बड़ा भोंडा और बड़ा ही घटिया केस था, जिससे हमें पता लगा कि जो हमारी एक जमात है जिसको बहुत ही मसला है इमरान खान साहिब से। पाकिस्तान में या दुनिया में ऐसा कोई मर्द तो पैदा हुआ नहीं होगा या कोई औरत जो मर्द से पैदा हो, सारी हम अपनी माओ से आते हैं। ठीक, दूसरा बीबी को ही अरेस्ट किया जाएगा। तोशा खाना 2 जो रेफरेंस है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। इद्दत में निकाह केस का फैसला आ गया है और इस वक्त जो रद्द-ए-अमल हम आपको दिखाने जा रहे हैं इस व्लॉग में, एक तो शानदाना गुलजार साहिबा ने अपना जो है रद्द-ए-अमल दिया है, उसके अलावा इमरान ज़ैनब की जानिब से रद्द-ए-अमल भी दिया गया है। उसी तरह जो सुहेल रशीद साहब सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उन्होंने भी इस केस में बता दिया, और लेकिन अगला भी उन्होंने बता दिया है। वो खबर ले आए हैं कि आगे क्या होने जा रहा है। तो आगे क्या होने जा रहा है इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ, तो इस व्लॉग में हम बात करेंगे। आइए आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान में या दुनिया में ऐसा कोई मर्द तो पैदा हुआ नहीं होगा या कोई औरत जो मर्द से पैदा हो, सारी हम अपनी माओ से आते हैं। ठीक है, और क़यामत के दिन हम सब अपनी माओ के नाम पे उठेंगे, क्योंकि हज़रत बीबी मरियम को अल्लाह ने ये इज़्ज़त देनी थी। और ये उस दुनिया में हम रह रहे हैं कि उन्होंने एक पाक दामन औरत जिसने कुरान पे हाथ रख के उसकी बेटियों ने कसम खाई, उसने कसम खाई कि हमें हलाकत आ जाए अगर हम झूठ बोल रहे हो, मेरी इद्दत हो चुकी है, मैंने हक हलाल निकाह बांधा। और वो बंदा जो अपने वतन के लिए सर कुर्बान करने को तैयार हो, आपने उसको 1 साल से एक झूठे केस में जेल में डाला हुआ है। तो आप मुझे बताएं, ये तो एक हो गया इसका इस्लामी पहलू कि इन लोगों ने अल्लाह ताला के कवानीन में अपने गंदे हाथ मारे हैं। और अगर आज इस केस में कोई गलत फैसला आता, मैं आपको कसम खा के कह सकती हूँ इस कौम की हलाकत होनी थी। क्योंकि अगर हम सब माज़रत के साथ गैरत से पाक हो जाएंगे, हमारी औरतों पे घरों में टापेंगे, कैमरे लगाएंगे, उनकी धज्जियाँ उड़ाएंगे, उनकी हया की, उनकी इज़्ज़त की। औरत तो मैं बाद में हूँ, पहले तो मैं एक इंसान हूँ, एक पाकिस्तानी हूँ। PTI तो सबसे आखिर में आती है। क्या किसी और मुल्क में ये हुआ है? दुनिया के किसी मुल्क, गैर मुस्लिम या मुस्लिम हो, कि आप एक औरत पर्दा हो या बेपर्दा हो, आप उसकी आबरू पे, उसकी बॉडी पे, उसकी सोच पे जितना गंद इन लोगों ने उछाला है। मैंने तो आज बहुत बददुआएं दी, दुआएं भी बहुत दी। मैं कि या अल्लाह, जिन्होंने ये केस किया, जिन्होंने करवाया, उनको ऐसी सज़ा दे ताकि दुनिया के आखिरत तक उनकी इबरत हो। क्योंकि ये इमरान खान के ख़िलाफ़ केस नहीं था, ये एक वतन की, कौम की माओ बहनों बेटियों के ख़िलाफ़ था। इमरान खान सारी उम्र ज़िंदा नहीं रहेगा, ना बुशरा बीबी, ना मैं, ना ये मेरी जो बहन है MP हमारी पंजाब की। हमने इस वतन को आज़ाद रखना है। हमारी बेटियां आगे जो आएंगी, हमारी नवासियां, पोतियां, उन सब की हया इस केस से बंधी हुई थी। और अपने अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करती हूँ कि किसी के दिमाग में हया, सोच, इज़्ज़त और कानून की इज़्ज़त आ गई। लेकिन कोशिश की गई कि आखिरी वक्त तक इस मुकदमे में दरख्वास्तें आती रही। जो आखिरी लास्ट दरख्वास्त आई थी मेडिकल वाली, उसके ख़वातीन की जानिब से मैं समझता हूँ कि उस तरह शोर नहीं हुआ जिस तरह होना चाहिए था। आप भी समझती कि ख़वातीन जो हमारी यहाँ पे हुकूक़ के लिए काम करनी है, उन्होंने वो रोल अदा नहीं किया जो करना चाहिए था। हम प्लीज़ आपने जो उस दिन बात की, गलबन अगर आप उस दिन मौजूद हों तो उसके ऊपर मैंने भी कुछ आर्गूमेंट्स किए थे। और देखिए बात यह है कि उसके ऊपर यकीनन शोर भी हुआ और हम लोगों ने कहा भी कि ये केस सिरे से ही बकवास है, ये केस बनता ही नहीं था कानूनी तौर पे, शरई तौर के ऊपर। मैं आपको ये बात बताती जाऊँ कि कुछ अर्सा पहले अफ़गानिस्तान में केस हुआ था, गलबन उस खातून का नाम ताहिरा था, अगर मैं गलत नहीं हूँ, आपको शायद मेमोरी से शायद चला गया हो। उसके ऊपर जो वहाँ के जाहिल मर्द थे, उन लोगों ने उस पर्देदार औरत के सर से उसका बुर्का नोच के और उसको बरहना करके उसको ईंटें मार मार के मार दिया। जब ये सारा वाक़या हुआ तो आप यकीन करें कि मुझे वो वाला वाक़या याद आया और मैंने ये सोचा कि क्या उस माशरे और इस माशरे में कोई फ़र्क है। तो आज अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमने वो जाहिल लोग जिन्होंने ये कोशिश की कि यहाँ की औरतों को ताहिरा बना दें, और हमने अल्लाह का बहुत शुक्र है, जज साहब का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इस तमाम जो नुक्ते थे, कानूनी तकाज़े थे, उनको पूरा करते हुए आज एक हक सच का फ़ैसला दिया है। और हमने इस माशरे में किसी भी ताहिरा को जन्म लेने नहीं दिया। और वो ताहिरा बुशरा बीबी नहीं है, वो आप भी हैं, वो ये भी हैं, वो कोई और भी शख्स है, वो जज वजोका साहब भी हो सकते हैं, और ये जो बैठे हुए जिन्होंने सब कुछ किया ये भी हो सकते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम ये समझते हैं कि आज भी हमारी रवायत ज़िंदा है, आज भी हमारा इखलाक ज़िंदा है, आज भी हमारी शर्म ज़िंदा है। तो ये आज का फैसला इस चीज़ की गवाजी करता है। ये एक ऐसा केस था जो कि एक बड़ा भोंडा और बड़ा ही घटिया केस था, जिससे हमें पता लगा कि जो हमारी एक जमात है जिसको बहुत ही मसला है इमरान खान साहिब से, उसने किस तरह के गंदे हरकतें इस्तेमाल किए और किस तरह से एक गंदा केस जिसको दुनिया भर में इस वक्त लानतें पड़ी हैं, पूरे पाकिस्तान को इन्होंने गंदा किया इस केस की वजह से। ये एक ऐसा केस था जिसमें एक खातून का
بطور ایک فیمیل ہونے کے، جس کو ایک مذہب میں ایک چیز ہے کہ خاتون کا کہہ دینا کافی ہوتا ہے، اور پھر وہ خاتون جو ایک پردہ دار عورت ہے، جب آپ کو کچھ نہیں ملا عمران خان صاحب کے اوپر، آپ نے دیکھا کہ توشہ خانہ میں کس طرح سے یہ لوگ ذلیل ہوئے، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ سائفر میں کس طرح سے خان صاحب کا اس کا بجٹ دیکھیں جو انہوں نے وکیلوں کو پیسے دیے اور سب کچھ، اور اس میں سے نکلا کچھ نہیں، اس میں خان صاحب کو ریلیف ملا. پھر ابھی ان کو جب کچھ نہیں مل رہا، اب انہوں نے ایک توشہ خانہ 2 بھی انہوں نے سوچا ہے کہ ہم بنائیں گے. ابھی جو یہ کر رہے ہیں، اب جو 190 ملین والا جو تھا القادر ٹرسٹ یونیورسٹی والا، اس میں خان صاحب کو ریلیف ملا. اب انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم کیا کریں. اس دوران انہوں نے یہ گندا کیس بنایا ہوا. اب اگر آج اس میں عمران خان صاحب بری ہو گیا ہے، تو اس سے پہلے انہوں نے لاہور میں، اب واللہ علم میں بہت جونیئر ہوں یہ کہنے کے لیے، لیکن جج صاحب نے جو آرڈر دیا کہ جی جو ملک کے ساتھ غداری کرے گا، اس سے پہلے کے آرڈرز دیکھیں جس میں یہی لکھا ہوا ہے ایک بندہ جو موجود ہی نہیں ہے، آپ صرف اس کے کہنے پر. تو اس سے ان کی میلافائڈ نظر آتی ہے کہ یہ لوگ کی اسٹیج پہ اس طرح کے فیصلے پہلے آپ نے کبھی دیکھے؟ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھے، اسی لیے میں نے پہلے کہا کہ معذرت کے ساتھ کہ جج صاحب نے کس طرح سے اس قسم کا آرڈر لکھ دیا جو کہ مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا. اب یہ سارے کا سارا جو ہے یہ دنیا میں اس وقت ایکسپوز ہو چکے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے ایک پردہ دار خاتون جس کی بیٹیوں نے قرآن مجید پہ ہاتھ رکھا. اب جب قرآن مجید پہ بات آ گئی اور جب یہ بھی پتہ لگ گیا کہ کس طرح سے خاور مانیکا کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. اس سے پہلے خاور مانیکا صاحب کہاں تھے؟ 4 سال سوئے پڑے تھے. 4 سال بعد ایک دن ان کو اچانک یاد آتا ہے کہ جی اوہو میرے ساتھ تو یہ مسئلہ ہو گیا. تو یہ فیصلہ تو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، ہمیں اپنی جوڈیشری پہ بڑا اعتبار ہے، اس کو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا. اس میں تو کچھ تھا ہی نہیں، اس کو تو ان کو چاہیے تھا اٹھا کے سائڈ پہ مارتے. بٹ پھر بھی دیکھیں دیر آئے درست آئے. آج جو ہمیں ریلیف ملا ہے اس سے ایک چیز تو صاف پتہ لگی کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی ایک خاص کرم ہے خان صاحب پر، بشرا بی بی پر. اور چاہے دشمن کچھ بھی کر لے، جب اللہ تعالیٰ کی مدد ہوتی ہے تو جو سچ ہوتا ہے وہ سب کے سامنے آ جاتا ہے. فیصلے کے بعد خواتین کے لیے کیا میسج ہے؟ خواتین کو کیا میسج جائے گا آج کے فیصلے؟ خواتین کو یہی میسج جائے گا کہ جب بھی کوئی حق اور سچ پہ ہوتا ہے، جس طرح کا اگر کل کا فیصلہ دیکھا جائے سپریم کورٹ کا جو مخصوص ریزرو سیٹس تھی، اس کا دیکھا جائے تو اس سے بھی یہ پتہ لگتا ہے کہ جی فیمیلز کو، مائنورٹیز کو ہمارے اس میں امپورٹنس دی جاتی ہے. اور اگر اس کے اوپر میں بات کروں تو وہ بھی یہ تھا کہ پی ٹی آئی ایز اے پارٹی تو کبھی بھی ختم نہیں ہوئی تھی آرٹیکل 17 کے تحت، اور اب پی ٹی آئی کو ان کی ریزرو سیٹس بھی مل جائیں گی. تو خواتین کے لیے یہی میسج ہے کہ جس وقت انسان کا سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے اور اس کا کیریکٹر ٹھیک ہوتا ہے اور اس کو اپنے اللہ پہ اعتبار ہوتا ہے، اور جب انسان جھوٹا نہیں ہوتا تو اس کے ساتھ انصاف ہی ہوتا ہے، جو کہ آج ہماری عدلیہ نے بتایا. ٹھیک ہے، آخر میں بتا دیجیے گا کہ آپ کوثر صاحب کے ساتھ کام کر رہی ہیں، تو کوثر صاحب اس میں عمران خان کے وکیل بھی ہیں. کیا ابھی ان کی کسی اور مقدمے میں کوئی اریسٹ ہے یا آج تمام خان صاحب کو انہوں نے ریسنٹلی جو لاہور میں ایک کیس تھا جس کے اوپر میں نے ابھی بات کی کہ وہ جج صاحب نے، مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کس طرح سے اس میں خان صاحب کی جو ہے وہ ضمانت جو تھی وہ خارج کر دی. تو ابھی تک تو آن ریکارڈ تو شاید ابھی یہی ہے جو آڑے آئے گا، یا پھر یہ آج شام تک کسی کو کوئی خیال آ جائے گا کہ توشہ خانہ 2 بنا دو، یا عمران خان نے فلاں وقت میں نوالا اس طرح سے کھایا تھا تو اس پہ کیس بنا دو. تو کچھ ایسا نہ نکلا ہے، ورنہ تو جو ماضی میں دیکھا جا رہا ہے کبھی ٹیرین کے اوپر کیس بنتا ہے جس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، بھونڈے کیسز بنتے ہیں. تو یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے کسی طریقے ان کو پریشر میں لا سکے. لیکن ہمارے کپتان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے نروز دیے ہیں، ایسے اسٹرانگ نروز ہیں ان کے، کہ لوگ جتنی بھی کوشش کر لیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے. ایکسپیکٹڈ یہ بالکل تھا، اور گزشتہ چند دن کے جو محرکات تھے وہ اس میں بڑا ان کا رول تھا، اور بظاہر نظر آ رہا تھا کہ عدت والا کیس جو ہے اس میں سزا مزید یہاں پر برقرار نہیں رہے گی. اور ہماری اطلاعات تھیں کہ کچھ اور کیسز میں وارنٹس بھی جاری ہو رہے ہیں، اور جو دوسرا پلان تھا وہ بھی تقریباً تیار ہے کہ ان کو مزید جیل میں رکھا جانا ہے. رانا ثناءاللہ اگر کہہ چکے تھے کہ کیس ڈھونڈا جائے گا تو وہ ڈھونڈے جا چکے ہیں. 1-2 کیسز ہیں جن میں یہ گرفتاریاں میری اس وقت کی کنفرم اطلاعات کے مطابق ڈالی جانے والی ہیں. اور بالخصوص کل کا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، تو سپریم کورٹ کے ایسے فیصلے آنے کے بعد لوئر جوڈیشری بھی انسپائر ہوتی ہے کہ اب ہم نے کیا کس رخ جانا ہے. تو وہ اسی کا رخ نظر آ گیا ہمیں اور فیصلے میں بری کر دیا گیا. تو کیا لگتا ہے کہ بشرا بی بی کو بھی اریسٹ کیا جا سکتا ہے؟ بشرا بی بی کو ہی اریسٹ کیا جائے گا. توشہ خانہ 2 جو ریفرنس ہے اس میں ان کو اریسٹ کرنے کے میری اطلاعات کے مطابق نیب کے پاس وارنٹس اس وقت موجود ہیں، اور ان کو جو ہے ان پر عمل درآمد کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے، ان کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے. عمران خان کی تو خارج ہو چکی ہیں بیلز اس میں، جناح اس کیس میں اور کچھ اور کیسز میں، تو ان کو اس میں پکڑا جا سکتا ہے. لیکن یہ ساری مشق بھی 1 سے 2 مہینے تک کی ہی ہے، اس سے زیادہ کا ابھی چانس نہیں ہے. چاہ جائے کہ القادر ٹرسٹ میں ان کو سزا دے دیں، پھر وہ بھی 2 سے 3 مہینے کا ہی اب جو ویزیبل پروسیجر ہے وہ لگ رہا ہے. اس کے آگے کا مجھے مزید ان کو گرفتار رکھنے کا لگ نہیں رہا. اس دوران قاضی القضاء بھی چینج ہو جائیں گے. ٹھیک.